बाप और बेटा रूहुल कुद्दुस के नाम पर आमीन। जिंदा खुदावंद का जिंदा कलाम। मज़ामीर की किताब उसका मज़मूर 18। फतह मंदी पर शुक्र गुजारी। आज दाऊद खादम में खुदा, जिसने इस मज़मूर के अल्फाज उस रोज़ खुदावंद के लिए कहे जब खुदावंद ने उसे उसके तमाम दुश्मनों और शाऊल के हाथ से बचाया था। चनाचा उसने कहा, ऐ खुदावंद मेरी कुव्वत, मैं तुझे प्यार करता हूँ। ऐ खुदावंद मेरी चट्टान, मेरे हसार, मेरे मुखलस, मेरे खुदा, मेरी चट्टान जहाँ मैं पनाह लेता हूँ, मेरी सुपर, मेरी नजात का कुर्न, मेरे हसैन। मैं खुदावंद काबिल हमद को पुकारूंगा और मैं अपने दुश्मनों से रिहाई पाऊंगा। मौत की मौजों ने मुझे घेर लिया और मिस्र सलाबों ने मुझे दस्त दी। आलम असफल के रस्से मेरे चुगिर्द थे। मौत के फंदे मुझ पर आ पड़े। मैंने अपनी मुसीबत में खुदावंद को पुकारा और मैं अपने खुदा के पास चलाया और उसने अपने हैकल में से मेरी आवाज़ सुन ली और मेरी चलाहट उसके कानों में पहुंची। तब जमीन हिली और कांप उठी, पहाड़ों की बुनियादें थरथराईं और लरजी, क्योंकि उसका गजब भड़का और उसके नथनों से धुआं उठा और उसके मुंह से भस्म करने वाली आग अंगारे जिन्हें उसने जलाया। उसने अफलाक को झुकाया और नाजल हुआ। उसके कदमों तले अब्बर स्याह था। वो करूबी पर सवार होकर उड़ा। उसने हवा के बाजुओं पर परवाज की। उसने तरीकी नकाब की तरह उड़ी। बरान स्याह ऊपर गलास उसकी पुशश थी, उसकी हजूरी की झलक से आतशीन अंगारे जल उठे और खुदावंद आसमान से गरजा। हक ताला ने अपनी आवाज़ सुनाई। उसने अपने तीर चलाकर उन्हें पुरगंदा कर दिया। लगातार बिजली से उन्हें शिकस्त दी। समुंदर की थाहें ज़ाहिर हुई। कुरारस की बुनियाद नमूदार हुई। खुदावंद की धमकी की वजह से, उसके कहर के दम के झोंके से, उसने बुलंदी से हाथ बढ़ाकर मुझे थाम लिया और पानी की ज्यादती में से खींचकर मुझे निकाला। मेरे जोरावर दुश्मन से उसने मुझे छुड़ाया और मेरे उन किनावरों से भी जो मुझसे तवाना तर थे। मेरे मातम के दिन वो मुझ पर चढ़ आए, मगर खुदावंद मेरा सहारा बना। वो मुझे मैदान कुशादा में निकाल लाया। उसने मुझे छुड़ाया इसलिए कि वो मुझे प्यार करता है। मेरी सदाकत के मुताबिक खुदावंद ने मुझे जजा दी। मेरे हाथों की पाकीज़गी के मुताबिक मुझे औज दिया, क्योंकि मैं खुदावंद की राहों पर चलता रहा और खता करके अपने खुदावंद से दूर ना हुआ। क्योंकि मैंने उसकी तमाम क़ज़ाएँ अपने सामने रखी और उसके कवानीन को अपने पास से ना हटाया, बल्कि मैंने उसके हुजूर में कामल रहा। और अपने आप को खता से बाज रखा। मेरी सदाकत के मुताबिक खुदावंद ने मुझे अजर दिया, मेरे हाथों की उस पाकीज़गी के मुताबिक जो उसकी निगाह में थी।
رحم دل کے ساتھ تو رحم دل ہوتا ہے، مرد کامل کے ساتھ تیرا کامل سلوک ہے، تو پکیزہ کے ساتھ پکیزہ ہے، تو چلاک کے سامنے ہوشیار ہے، کیونکہ فروتن قوم کو تو بچاتا ہے، پر مغروروں کی آنکھوں کو پست کرتا ہے، کیونکہ تو اے خداوند میرا چراغ روشن کرتا ہے۔ اے میرے خدا، تو میری طریقی کا نور ہے، کیونکہ تیری بدولت میں مخالف گروہوں پر دعویٰ کرتا ہوں، اور اپنے خدا کی بدولت دیوار پھاند جاتا ہوں۔ خدا کی راہ کامل ہے، خداوند کا سخن آتش میں تایا ہوا ہے، اپنے پاس کے تمام پناہ گیروں کی سپر وہی ہے، سوائے خداوند کے اور کون خدا ہے؟ ہمارے خدا کے سوا اور کون چٹان ہے؟ خدا جس نے میری کمر قوت سے باندھی اور میری راہ کو کامل کیا، جس نے میرے پاؤں ہرنوں جیسے کیے اور اونچے مقاموں پر مجھے قائم کیا، جس نے میرے ہاتھوں کو تربیت جنگ دی اور میرے بازوؤں کو پیتل کی کمان چڑھانا سکھایا۔ تو نے مجھے اپنے سپر نجات دی، تیرے دست راست نے مجھے سنبھالا، تیری خاطر مندی نے مجھے بڑا کر دیا ہے۔ تو نے میرے قدموں کو کشادہ راہ پر چلایا اور میرے پاؤں نہیں اٹکے۔ میں اپنے دشمنوں کا تعاقب کر کے انہیں جا لیتا تھا، اور جب تک کہ انہیں پناہ نہیں کر دیتا تھا تو نہیں پھرتا تھا۔ میں نے انہیں چکنا چور کر دیا، وہ اٹھ نہ سکے، وہ میرے قدموں کے نیچے گر پڑے۔ اور تو نے جنگ کے لیے میری کمر کو قوت سے باندھا، میرے تلے میرے مخالفوں کو جھکایا، میرے دشمنوں کو تو نے فرار کیا اور میرے کینہ وروں کو نیست و نابود کر دیا۔ انہوں نے پکارا مگر کوئی نہ تھا جو چھڑائے، خداوند کو بھی پکارا پر اس نے ان کی نہ سنی۔ میں نے انہیں پیس پیس کر ہوا کے غبار کی مانند بنا دیا، کوچوں کی کیچڑ کی طرح پامال کر دیا۔ تو نے مجھے لوگوں کے جھگڑوں سے رہائی دی، تو نے مجھے قوموں کا سردار بنایا۔ جس قوم سے میں واقف بھی نہ تھا وہ میری خدمت کرنے لگی، کانوں سے سنتے ہی میری تابع داری کی۔ پردیسیوں نے میری خوش آمد کی، پردیسی پس مردہ ہو گئے، کانپتے کانپتے اپنے قلعوں سے نکل آئے۔ خداوند زندہ ہے، میری چٹان مبارک ہو، میرے منجی خدا کی تعریفیں بلند ہوں۔ اے خدا جس نے مجھے انتقام لینا بخشا، وہ قوموں کو میرے متحد کر دیا اور قوموں کو میرے متحد کر دیا۔ تو جس نے میرے دشمنوں سے مجھے چھڑایا، میرے مخالفوں پر مجھے سرفراز کر دیا، اور تند خو آدمی سے مجھے بچایا ہے۔ اس لیے اے خداوند میں قوموں میں تیری تمجید کروں گا، میں تیرے نام کی مدح خوانی کروں گا۔ تو جس نے اپنے بادشاہ کو عظیم فتوحات دی اور اپنے ممسوح کو رحمت دکھائی، باز یعنی داؤد اور اس کی نسل کو ابدالآباد تک۔ آمین۔ خداوند کا پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا باعث برکت ہو۔ خداوند تیرا شکر ہو۔ آمین۔ مزامیر
مزمور 18 کی 50 آیت میں لکھا ہے، اس لیے اے خداوند میں قوموں میں تیری تمجید کروں گا، میں تیرے نام کی مدح خوانی کروں گا۔ 18 باب کی 50 آیت رومیوں کا خط اس کا 15 باب 9 آیت میں لکھا ہے۔ آمین۔